آمدن سے زائد سسا جات کیس لیگی رہنما خواجہ آصف کو احتساب عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ عدالت نے نائب حکام سے خواجہ آصف کے ریفرنس سے متعلق جواب طلب کر رکھا ہے۔ جی سی یونیورسٹی کی طالبہ مریم کی ہلاکت کیس میں بڑی پیش رفت، ملزمان نے مقتولہ سے 1,20,000 روپے لینے کی تصدیق کر دی۔ ملزمان سے اسی رقم سے اسقاط حمل کی رقم ادا کی گئی۔ ملزم اسامہ سے 33,000 روپے برآمد کیے گئے۔ تفتیشی آفیسر کا ماڈل ٹاؤن کچہری میں بیان، ملزمان کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع۔ شہر گل میں کوڑے کا راج، سڑکوں اور گلی محلوں میں گندگی کے انبار، کنٹینر بھر گئے، کوئی کوڑا اٹھانے نہ پہنچا۔ ریلوے روڈ بھی صفائی عملے کا منتظر، کوڑے سے تعفن پھیل رہا ہے علاقہ مکین۔ برطرفی سے بچ گئے، ہائی کورٹ نے ایل ڈبلیو ایم سی کے 75 ملازمین کو نوکریوں سے برطرف کرنے سے روک دیا۔ ایل ڈبلیو ایم سی کے کنٹریکٹ ملازمین کی ممکنہ طور پر برطرف کرنے کے خلاف کیس، عدالت کا 75 ملازمین کی تنخواہیں جاری کرنے کا حکم۔ کرونا کا خطرہ برقرار، لاہور میں موزی وائرس سے مزید 2 افراد جاں بحق، 393 نئے کیسز رپورٹ۔ پنجاب بھر میں 13 افراد انتقال کر گئے، 705 نئے مریض سامنے آ گئے۔ ایس او پیز کی خلاف ورزی پر انتظامیہ کی کارروائیاں، 24 دکانوں اور ریسٹورنٹس کو سیل کر دیا گیا، 7 کو وارننگ جاری۔